امام زمانہ بابا دے بلند صلوات not
নারায়ণ তাকবীর নারায়ণ রিসালত سب سے پہلے دعا ہے کہ اللہ کے عالم بطفیل ذکر محمد و آل محمد جتنے سامعین حاضرین مومنین و مومنات یہاں اپنی اپنی شرطی حاجات لے کر بیٹھے ہوئے ہیں وارثان شریعت کے صدقے میں خدا ان کی شرعی حاجات کو پورا فرمائے اسی طرح جو بے اولاد ہیں اولاد نرینہ نہیں رکھتے جناب سیدہ رضاق کی شہزادے علی اصغر کے صدقے میں جن کا لقب باب الحوائج ہے خدا ان کی اس حاجت کو پورا فرمائے اور انہیں اولاد نرینہ کی نعمت سے مالا مال فرمائے جو میرے عزیز بیٹے جو میرے عزیز بھائی اس عالم پردیس میں بے روزگار ہیں اور تلاش رزق میں ہیں رحمتن للعالمین کے گھرانے کے صدقے میں خدا انہیں صاحب رزق با برکت اور پر رحمت بننے کی توفیق عطا فرمائے اسی طرح جو بیمار ہیں حلاک عالم ان سب کو جناب سید الساجدین کی بیماری کے طفیل صحت کاملہ عطا فرمائے ہمارے محترم مکرم سید افتخار قادری صاحب بیمار ہیں بھائی امتیاز صاحب کی قادری کی اہلیہ بیمار ہیں بھائی اون کی والدہ بیمار ہیں ہمارے بزرگ اجمل حسین قومی صاحب بیمار ہیں باقی جتنے بیمار ہیں سب کے نام مجھے یاد نہیں رہ سکتے حالانکہ عالم ان سب کو گھرانے شفا کے صدقے میں شفا عطا فرمائے اور اسی طرح پاکستان میں اور پاکستان سے باہر جہاں جہاں بھی ایام محرم منائے جا رہے ہیں حالانکہ عالم امن کے علم برداروں کے ذکر کے صدقے میں ہر جگہ مسلمانوں کے مابین امن و امان قائم و دائم رکھے یوکے میں یا باقی ایسے ممالک میں جہاں اسلامی اعتبار سے مملکت نہیں ہے ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس عالم پردیس میں اور اپنے اپنے علاقوں میں ہر ایک کو جو مذہبی آزادی کی نعمت سے نوازا ہوا ہے انسانیت کے ناطے سے ہم ان سب کے حق میں دعا ہو ہے کہ خدا ہر قسم کے آسیب سے ان کو بھی محفوظ و مسکون رکھے اور بالخصوص حالانکہ عالم صدقہ محمد و آل محمد کا وارث ذکر محمد و آل محمد کا جلد ظہور عطا فرمائے اور ہمیں ان کی فوج ظفر موت میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے یہ اراکین انجمن آپ سے بار بار ملتمس ہیں کہ چونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس دور میں سوائے اس کے کہ ہر شخص خلوص اعتبار سے اجر رسالت کو ادا کرنے کی خاطر اپنی طرف سے فراخ دلی کا ثبوت دے تاکہ یہ سلسلہ جو جاری ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جاری و ساری رہ سکے تو باہر یہ پرچی لے کر بیٹھے ہوتے ہیں کہ کون آتا ہے جو جنت کی پرچی ہم سے لے کر جاتا ہے کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ اللہ کا وعدہ ہے ان تقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لکم ویغفر لکم ذنوبکم اگر تم اللہ کو قرض دو گے تو اللہ تمہیں وہ دگنا کر کے عطا کرے گا اور منافع میں تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا تو ہر کاروبار میں ہر تجارتی اعتبار سے
कहीं ना कहीं 2% 10% 5% 1% नुकसान का घाटे का कारोबार करते वक्त इस्तेमाल कादिर के ज़हन में जरूर होता है, लेकिन ये तो तजारत है जिसका अल्लाह वादा कर रहा है। मैं अपना करके दूंगा, तो जिसे अल्लाह के वादे पर ईमान है और आप तो सबका है, तो आज इस तजारत को वो हिस्सा डालिए जो फौरन आपको मोहम्मद आले मोहम्मद अदा कर रहे हैं, करते रहेंगे और आप देखेंगे कि नस्ल दर नस्ल आप ये दर्श देकर जाएंगे कि भाई इधर दो उधर दुगना कर देते हो का
جب اللہ نے تجھے پہلی دست پایا, خالی ہاتھ پایا, حاجت مند پایا, ضرورت مند پایا, تو کیا اللہ نے تجھے غنی بنا دیا, یعنی غنی بنا دیا, یعنی خدا نے تجھے جب خالی ہاتھ پایا تو اللہ نے تجھے غنی بنا دیا. اب یہاں پر صاحبان علم کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ وہ کس کی دولت ہے کہ جس کی دولت کے ذریعے اللہ فرما رہا ہے کہ تجھے غنی بنا دیا. تو جب ہم اس پر اس پہلو پر توجہ کرتے ہیں اور تفاصیل کی طرف ہم رجوع کرتے ہیں تو سب سے پہلے میں اپنے بڑے بھائیوں کی اہل سنت حضرات کی بہت بڑی تفسیر جس کا نام ہے روح البیان جلد نمبر 10 میں وہاں سے لے کر پڑھ رہا ہوں. اس میں یہ درج ہے کہ یہ جو تفسیر ہے, یہ جو آیت ہے وہ وَبَدَدَكَ عَيْلًا فَأَغْنَا, اس سے مراد ہے فَأَغْنَاكَ بِمَالِ خَدِیجَتَا, کہ اللہ نے تجھے مال خدیجہ سے غنی بنا دیا. اب اس کے ساتھ ساتھ میں کچھ اور تفاسیر کا حوالہ دے رہا جن میں سے جو تفسیریں مجھے میسر آ چکی ہے میں ان تفسیروں کا ذکر کر رہا ہوں. پہلی تفسیر کا نام ہے تفسیر جو میں عرض کر رہا ہوں الکشاف, حضرت علامہ زمخشری علیہ الرحمہ کی لکھی ہوئی. دوسری تفسیر کا نام ہے تفسیر روح المعانی جلد نمبر 15 عربی میں, میں باہر سے لے کر پڑھ رہا ہوں. تیسری تفسیر کا نام ہے ضیاء القرآن اردو میں, حضرت پیر کرم شاہ صاحب آپ ڈیرہ شریف کی. ان سب میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اس مال سے مراد, اس دولت سے مراد دولت خدیجہ ہے. تو وہ کون سی خاتون, کیسی خاتون ہے وہ کہ جس کی دولت سے رسول پاک جیسے دولت دین دنیا کو نوازا گیا. یعنی آپ اندازہ لگائیے اور پھر آگے اور دیکھیے. یہاں مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کے ترجمے میں جو حاشیہ ہے وہاں بھی یہی درج ہے. مولانا مودودی صاحب کے ترجمے میں کتاب تفسیر تفہیم القرآن جلد نمبر 6 اس کے حاشیے پر بھی یہی درج ہے. پیر رفیع الدین شاہ صاحب کے ترجمے کے حاشیے پر بھی یہی درج ہے. اور تفسیر نبوی جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 271 اس پر بھی یہی درج ہے کہ جس مال سے خدیجہ کو نوازا, جس مال سے رسول کو نوازا گیا وہ صرف اور صرف مال خدیجہ ہے کہ دینے والے کو خدیجہ کے مال کا قصیدہ پڑھنا تھا. تفسیر کا حوالہ دے رہا ہوں, تفسیر کبیر جلد نمبر 31 حضرت علامہ فخر الدین رازی کی یہ تفسیر ہے. میں اس تفسیر سے لے کر پڑھ رہا ہوں. علامہ لکھتے ہیں کہ ایک دن رسول پاک مغموم حالت میں رنجیدہ خاطر بی بی خدیجہ کے گھر میں, یعنی اپنے گھر میں تشریف فرما ہوئے. بی بی خدیجہ نے دیکھا, دیکھ کر عرض کیا یا رسول اللہ خیر تو ہے, آج آپ کے چہرے پر رنج و غم کے آثار نمایاں ہیں. رسول پاک نے ارشاد فرمایا خدیجہ چونکہ مکہ اس وقت زبردست طاقت کی لپیٹ میں ہے اور کافی لوگ طاقت زدہ ہونے کے سبب ہلاک ہو رہے ہیں, ان کی ہلاکت مجھ سے پیچی نہیں جا رہی. اگر مال تقسیم کرنا چاہتا ہوں تو مال ہے تمہارا, تمہیں کہنا بھی میں مناسب نہیں سمجھ رہا اور ان کا ہلاک ہونا بھی مجھ سے دیکھا نہیں جا رہا. اب تفسیر کبیر کے یہ فکر ہے کہ اسی پر جناب خدیجہ نے
قریش کے سرداروں کو بلوایا، یعنی جو وہ بلا سکتی تھی یا جنہیں مناسب سمجھا، قریشی سرداروں کو بیوی نے بلوایا. ان سرداروں میں، ان قریشیوں میں، تفسیر کبیر جلد نمبر 31 میں وہاں سے پڑھ رہا ہوں، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بھی موجود تھے. اب علامہ راضی لکھتے ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ بیوی نے غلاموں کو حکم دیا کہ جتنے زنانین موجود ہیں سب کے سب لا کر ایک دیر کی صورت میں جمع کر دو. تو جتنے دینار، جتنے دنانیر بیوی کے موجود تھے سب کے سب لا کر ایک دیر میں جمع کر دیے گئے. جب وہ جمع ہو گئے تو حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ اس دیناروں کے دیر کے ایک طرف میں بیٹھا ہوا تھا اور دوسری طرف سائلین مانگنے والے بیٹھے ہوئے تھے، لیکن وہ دیر اتنا بڑا ہو چکا تھا کہ نہ وہ مجھے دیکھ سکتے تھے اور نہ میں انہیں دیکھ سکتا تھا. تو اس وقت بی بی خدیجہ نے پکار کر کہا کہ اے قریشی سردار گواہ رہنا، میں اپنا تمام مال محمد کی ملکیت کرتی ہوں، ان کی مرضی میں آئے روک لے، ان کی مرضی میں آئے تقسیم کرے، یہ میرا مال آج سے میرا نہیں، یہ محمد کی ملکیت ہے. پہلا ہے ایک پہلو یہ، اور اس پہلو سے پہلے ایک پہلو اور ہے جو بیان کر کے پھر اس طرف رجوع کرتا ہوں انشاءاللہ. وہ پہلو یہ ہے کہ جس سیدہ خدیجہ الکبریٰ کے پاس اتنی دولت تھی کہ آپ کے محل کے اوپر سبز رنگ کا ایک کپا بنا ہوا تھا، کتاب کا نام خصائص خدیجہ الکبریٰ، اس کبے میں ساری رات چراغ روشن رہتا تھا، جس کی وجہ یہ تھی کہ مکہ میں جتنے اجنبی آئیں، مسافر آئیں، غریب الوطن آئیں، ان کو معلوم ہو سکے کہ خاندان بنی ہاشم کے دسترخوان کے بعد خدیجہ کا دسترخوان ہر وقت وسیع ہے، جو بھی آنا چاہے اس کے لیے کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہے. تو جس خدیجہ کے پاس اتنا مال تھا، وہ مال جناب خدیجہ، جس کی تشریح ابھی آگے بڑھ کر انشاءاللہ کرتا ہوں، وہ کہاں گیا، کیسے خرچ ہوا؟ جناب خدیجہ کی یہ ساری دولت کیسے گزر گئی؟ جناب خدیجہ کی یہ ساری دولت کیسے صرف ہوئی، کیسے خرچ ہوئی؟ یہاں پر انتہائی افسوس کے ساتھ ایک تاریخ کا معمولی سا طالب علم ہونے کے ناطے سے میں یہ کلمات ادا کرنے کا حق رکھتا ہوں کہ جناب خدیجہ کی یہ دولت ساری کی ساری کیسے اور کہاں خرچ ہوئی. افسوس ہے کہ اس کے جواب میں تاریخ ڈونگی ہے. میری ذرا بات لیجیے نا، آج ناروں والی تقریر نہیں ہے، آج صرف جتنی تھوڑی سی گفتگو ہے اور پھر مجھے چھپے مسائل پڑھنا ہے. تو جناب خدیجہ کی یہ ساری دولت، یہ سارا مال آخر کہاں خرچ ہوا یا کتنا تھا، تو وہ کیسے خرچ ہوا، کہاں خرچ ہوا، اس کے جواب میں افسوس ہے کہ تاریخ ڈونگی ہے. اگر آپ محسوس نہ فرمائیں تو ایک فکر اور کہہ دوں، تاریخ کے ساتھ ساتھ مورخین بھی بہرے ہیں. آخر کیوں؟ جب ہم تمام صحابیات کا ذکر کتب میں پڑھتے ہیں، ہم تمام امہات المومنین کا ذکر اذکار کتب میں دیکھتے ہیں، تو ان کی زندگی کے ایک ایک لمحے کی پوری پوری تاریخ میں تفصیل ہمیں نظر آ رہی ہے. تاریخ کا آئینہ ان کی تمام حیات کا ایک ایک لمحہ ہمیں دکھا رہا ہے. تو جس خدیجہ الکبریٰ کے مال کا
یہ عالم تھا کہ مال دینے والا خود اس کے مال کا قصیدہ پڑھ رہا ہے. تو آخر وہ جو دولت خرچ ہوئی ہے وہ کہاں خرچ ہوئی ہے, کس کس کا قلم لکھنا چاہتا تھا لیکن نہیں لکھ سکا. آخر کیوں, جب کیوں کی طرف میرا ذہن جاتا ہے, میں آپ کی بات نہیں کرتا, معمولی سے طالب علم ہونے کے ناطے سے میرا ذہن جاتا ہے, تو مجھے تو یہی سمجھ میں آتا ہے کہ چونکہ جناب سیدہ حقیقت القبرا سلام اللہ علیہا بالواسطہ ابو طالب کی بہو تھی, مجھے افسوس ہے آپ نے فکر نہیں کیا, جو میرے سامنے بیٹھے ہیں انہیں فکر لینا چاہیے, باتوں کی جو بات کی بات ہے نا. صرف خدیجہ تھی لیکن رسول
خدیجہ نہیں بلکہ خدیجہ الکبریٰ ہے. رسول نے جو کہا ایک ہے کبریٰ اس کے مقابلہ میں ہے صغریٰ, ایک ہے اکبر اس کے مقابلہ میں ہے اصغر. اکبر موجود میں سے سب سے بڑا, اصغر موجود میں سے سب سے چھوٹا, کبریٰ موجود مستورات میں سے عورتوں میں سے مؤنث میں سے سب سے بڑی, صغریٰ موجود مؤنث میں سے سب سے چھوٹی. رسول فرماتے ہیں انت حدیث الکبریٰ. آپ اس تشریح کے بعد پڑھنا نہیں چاہیے تھا مجھے, آپ پھر بھی چپ کر گئے. رسول کے علم میں تھا کہ میرے گھر میں خدیجہ کے پاس کس کس نے حرم پر لے آنا ہے. نعرہ
اللہ تو یہ دولت ساری کی ساری سیدہ خدیجہ کی کہاں ہے؟ اب ہم آتے ہیں ان کہانی کی طرف جن سے ہمیں کچھ علم حاصل ہو رہا ہے. نمبر ایک، آغاز تبلیغ اسلام سے پہلے جب سیدہ رسول کے گھر رسول کی کنیزی میں آ چکی تو جو تاریخ بتا رہی ہے وہ یہی ہے کہ سیدہ کا سلسلہ تجارت جو جاری تھا وہ رسول کے لیے وقف ہو کر رہ گیا. نمبر ایک. نمبر دو، جب رسول پاک نے، بخاری صاحب آ جائے آگے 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 آپ کی جگہ خالی پڑی ہے، جب رسول پاک نے سلسلہ تبلیغ اسلام شروع کیا اور پہلی بڑی نازل ہوئی، 3 سال وقتی طور پر پوشیدہ طور پر رسول پاک تبلیغ اسلام فرماتے رہے. ان 3 سالوں میں مجبوروں پر، مظلوموں پر، غلاموں پر جو دولت خرچ ہوئی وہ دولت کس کی تھی؟ جناب سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی دولت تھی. نمبر 3، جب علی اعلان دعوت دینے کا حکم رسول کو ملا، وانذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریبوں کو بلا، 3 دن 40 حاشمی ضرور مر اس تبلیغی جلسے میں شرکت کرتے رہے. رسول نے علی سے یہ تو فرمایا کہ علی ان کو بلا کے لے آؤ، لیکن کہیں نہیں ملتا کہ علی نے بلا کے وقت کسی سے کچھ کہا ہو کہ تم یہ بھی ساتھ لے کے آؤ. نہ، تبلیغی دعوت کا انتظام جو ابو طالب کے گھر میں ہوا اس کا 3 دن برابر کا جتنا خرچ جو اخراجات تھے وہ کس کی دولت سے انجام پائے؟ کرائم کے اعتبار سے جناب سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی دولت سے. اب اور آگے بڑھے، جتنے غلام مکہ میں خرید کر کے آزاد کیے گئے جو اپنے آقاؤں اور مالکوں کی طرف سے انتہائی طور پر ظلم و ستم کی چکی کے پاتوں کے مابین پیچھے جا رہے تھے، ان کو آزادی جو ملی اور ان کو خرید کر کے جو آزاد کیا گیا، یہ دولت کس کی صرف ہوئی؟ یہ دولت خدیجہ تھی. حبشہ کی طرف پہلی مرتبہ مسلمانوں کا جو قافلہ گیا اس میں 11 مرد تھے، 7 عورتیں تھیں. ان کے جانے پر جو خرچ ہوا، وہاں پہنچ کر جو محدود وسائل تھے وہ تھے، باقی جو وسائل پر وہ کاروائی گئے وہ کس کی دولت تھی؟ جانے پر بھی اور آنے پر بھی جو خرچ ہوا وہ دولت کس کی تھی؟ وہ دولت سیدہ خدیجہ تھی. پھر دوسری مرتبہ جب مسلمان پھر حبشہ کی طرف مسافر بن کر گئے ہیں تو ان میں 80 مرد تھے اور 17 مزدورات تھیں، ان کے پھر آنے اور جانے پر جو خرچ ہوا وہ دولت کس کی تھی؟ وہ دولت جناب سیدہ خدیجہ، میں کرائم کی بات کر رہا ہوں، کوئی مجھ پر اعتراض نہیں کر سکے گا، وہ کرائم یہ بتا رہے ہیں کہ وہ دولت دولت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا تھی. اب میں کرائم کی بات نہیں کرتا، اب میں تاریخ کی بات کرتا ہوں. سن 7 62 سے لے کر محرم کی پہلی تاریخ سے لے کر یا 31 یا 30 ذوالحجہ سے لے کر سن 9 ہجری کی 30 ذوالحجہ تک 3 سال برابر یہ جو ہاشمی گھرانہ شعب ابی طالب میں معصوم رہا، گھرا رہا، قید میں رہا، کافروں نے قریشیوں نے قطع تعلق کیا، بھائی کاٹ کیا، تو اس شعب ابی طالب میں جو دولت خرچ ہوئی وہ کس کی دولت تھی؟ ہوئی ہے 40 مرد و زن جو ہاشمی وہاں موجود تھے ان پر جو خرچ اخراجات اٹھائے گئے ہیں وہ دولت کس کی تھی؟ وہ دولت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا تھی. اچھا، جناب خدیجہ کی وفات کے بعد، جناب ابو طالب کی وفات کے بعد رسول پاک نے جو سفر طائف اختیار کیا ہے، سفر طائف پر جو اخراجات اٹھائے گئے ہیں وہ کس سے تھے؟
نے ہجرت کی شب ناکا خرید کیا, اونٹنی خرید کی. ناکا خرید کیا, اونٹنی خرید کی, جن سے خرید کی. انہوں نے کہا یا رسول اللہ مجھے اس کی قیمت نہیں چاہیے, میں قیمت لینا گوارا نہیں کرتا. فرمایا بغیر قیمت دیے میں لینا گوارا نہیں کرتا. اب میرے بچوں میرے بیٹوں بزرگوں کے جانتے ہیں میں آپ تک یہ تاریخ پہنچا رہا ہوں, شب ہجر رسول پاک نے جو ناکا خرید کی تھی ہزار درہم میں, 700 درہم میں وہ خرید کی گئی تھی, 1000 درہم میں رسول کے پاس بھیجی گئی. تو رسول نے جو وہ 1000 درہم ادا کیے تھے وہ کس کے پاس سے دیے تھے؟ خدا آپ سب کو سلامتی دے. گلفام آپ سے انصاف کی عزت, آج تقریر میں پہلی مرتبہ ان کلمات پر میں آپ سے انصاف کی بھیت مانگ رہا ہوں. رسول پاک جب مدینے پہنچ گئے دو انصاری یتیم بچوں سے 10,000 دینار میں رسول نے مسجد بنانے کے لیے جو زمین خرید کی, دکھائے تاریخ میں کسی کا نام کہ اس نے رسول کو عطیہ دیا. روایات عامہ میں سے روایت ہے
वो ये है कि आपका हमारे नजदीक, मेरे नजदीक और उलमा तशय्यो के नजदीक और अहले तशय्यो के नजदीक नकल कुफ्र नमाशा बयान किया जाता है बाय इस्तेमाले तारीख आमा कि आपका पहला निकाह फुला मखदूमी से हुआ, फिर दूसरा निकाह फुला तमीमी से हुआ, वो दोनों मर गए, वो बहुत बड़े मालदार थे, उनका छोड़ा हुआ माल जनाब खदीजा के हिस्से में आए यानी मलकियत बना और उसी माल पर बीवी ने तजारत को फरोग बख्शा और ये सारा माल जो था वही माल था जो बेटी के आलम में बीवी को दोनों शौहरों की तरफ से बार-बार मलकियत मिल चुका था। हम शियाले मोहम्मद और आले मोहम्मद इस दरबारी तारीख को कबूल नहीं करते। हम शियाले मोहम्मद और आले मोहम्मद इस दरबारी तारीख को कबूल नहीं करते, ना हम ये कबूल करते हैं और ना हम वो कबूल करते हैं कि बीबी 40 वर्ष की थी जब रसूल के निकाह में आई। अगर किसी ने पूरा कह ही दिया था तो उसके कौर के साबित करने के लिए अच्छा करे नहीं समझे दरूद पढ़ने का मुझे तो यहां पर हम इस तारीख को कि बीबी फुला के निकाह में आई, पहले फुला के निकाह में आई, हम इस तारीख को नहीं मानते। क्यों नहीं मानते? इसलिए कि रसूल का फरमान है मरियम सैयदतुन निसाए आलमीन, मरियम अपने वक्त में आलमीन की औरतों की सरदार है। वह खदीजा को बड़ी पढ़िए नाशा इनकार किया, क्यों किया?
पैंट बहुत हो गया जिसका हेयर हो, मैं इसे ठीक हूँ, तुम्हें कल मैंने फटा दी। ऐसे आप लोग चाहे मैं कहे तो मैं मुकम्मल कर दूँ सारी तस्वीर। तो जिस जिसने भी किताब खदीजा के लिए पैगाम निकाह भेजा, क्योंकि बीबी उनके हसब और नसब से वाकिफ थी, राजी नमी शबर, इसीलिए बीबी किसी से निकाह करने पर राजी नहीं हुई। राजुआ बीबी को पता था कि मैंने किस जगह पहुंचना है। तो हवाले अब मैं तीसरा हवाला दे रहा हूं कुतुब अहले तशय्युद। ये किताब हजरत अल्लामा अली अहमद अबुल कासिम कूफी की लिखी हुई है, नजवी है। किताब का नाम है अल इस्तिगासा। उसमें उन्होंने लिखा है पूरी हिस्ट्री है, फिर एंड पे आकर जो मैं पढ़ रहा हूं वो यह वहां लिखा हुआ है, वह इन्ना खदीजा लम ततबत्त खैर रसूलिल्लाह, कि जनाब खदीजा कुबरा ने रसूल के अलावा किसी और से निकाह नहीं किया। अब मैं हवाला दे रहा हूं फिर कुतुब तशय्युद से। नंबर एक बिहार उम्बा, जिल्द नंबर 16, सफा नंबर 56, दूसरी किताब अल अमारु साफिया, सफा नंबर 373। मैं वहां से लेके पढ़ रहा हूं, जब निकाह खाने रसूल निकाह पढ़कर फारे हुआ। रसूल जब खुद निकाह पढ़ सकते थे, देखिए रखिए उलमा के सरों पर कुरान, शिया है या गैर शिया है, शिया सुनी की बात नहीं है, हम सब लेते हैं वादत इस्लाम या की तस्बीह के, हम सब डाल, हम सब इस्लाम के प्रथम के लंबरदार हैं, हम सब अखुवत और मोहब्बत के तहत शमे नबूवत के पैमाने हैं, दीवाने हैं, मस्ताने हैं, गुलाम हैं। यहां कोई तफरीक नहीं है, ये तफरीक खामखा पैदा की जा रही है ताकि ना मुसलमान इकट्ठे होंगे ना आगे बढ़ सकेंगे। यहां मैं इस तफरीक से हट कर बात कर रहा हूं। जहां तक ताल्लुक है जनाब निकाह पढ़ने का, शिया सुन्नी दोनों के उलमा के माबैन के पास मसला मुत्तफक अलैह है कि अगर हुक्मे निकाह जिनके हाथ पढ़ा जाता है, ज्यादा है बजाय इसके किसी को फकीर बना कर उससे खुतबा निकाह पढ़ाए, तो रसूल तो बारे से झड़ी जब है। रसूल तो बारे से झड़ी जब है, रसूल को तो खुद खुतबा निकाह पढ़ना चाहिए था, लेकिन आप आते इल्म नबूवत से जानते थे कि मेरे मुरब्बी पर इल्जाम लगाने वाले को बचाने के लिए कैसे कैसे इल्जाम लगाते रहे। इसीलिए हजरत अबू तालिब से कहा था दादा मेरा सत्ता लिखा आप और सुन ले और सुन ले। हजरत इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम किबला अल्लामा बुखारी साहब तशरीफ फरमा है, बाद में उनसे तफसीलन पूछ लीजिएगा। हजरत इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम का निकाह जब मामून रशीद की बेटी से हुआ, 4000 उलमा दरबार में मौजूद थे, याहया बिन अक्सम सबसे बड़ा काजी मौजूद था, याहया बिन अक्सम को यकीन था कि निकाह मुझसे पढ़ाया जाएगा। मामून ने इमाम की तरफ देखा, सिर्फ 6 साल के या 9 साल के हैं, तारीख में इख्तलाफ है, ज्यादा से ज्यादा 9 बरस के हैं। सारी तौर पर मामून ने इमाम की तरफ देखा, देख कर कहता है क्या आप इजाजत देते हैं कि यह खुतबा निकाह मैं क्या सब नाक्षम दादी से पढ़ा लूं। फरमाया
دنیا میں آیا عباس، جب حضرت علی علیہ السلام نے کوفے میں آخری وقت میں وصیتیں کرنی شروع کی تو ساری اولاد کا ہاتھ امام حسن کے ہاتھ میں ملا، سب کو حسن کے سپورٹ کیا۔ جب سب کو حسن کے سپورٹ کر چکے، آپ کے پاؤں کی طرف سے، پائٹی کی طرف سے ایک بیوی کے رونے کی صدا بلند ہوئی، جو تھارے مار کر رو رہی تھی۔ علی جانتے تھے یہ کون ہے، لیکن غم کے اظہار کے لیے فرمایا، حسن یہ اس قدر بے تابی کے ساتھ دھارے مار کر رونے والی قوم ہے؟ کہا بابا یہ کوئی غیر نہیں، یہ ہماری پالنے والی ماں، عباس کی ماں عمر بنی ہے، جس کا پہلا بی بی کا نام جو ہے وہ سیدہ فاطمہ، بی بی فاطمہ ہے۔ یہ عمر بنین حضرت علی نے خود لقب بخشا تھا، تو یہ ہماری ماں عمر بنین ہے۔ کہا عمر بنین مولا حکم، ذرا میرے سامنے کھڑی ہو جا۔ بی بی روتی کھڑی ہو گئی۔ کہا عمر بنین، جس ماں کا عباس جیسا بیٹا ہو، سبحان اللہ سبحان اللہ، جیتے ہو سلامت ہو۔ حجاب سیدہ زینب کا نام ہے عباس۔ فرمایا جس ماں کا عباس جیسا بیٹا ہو، اسے اس طرح تھارے مار کر نہیں ہونا چاہیے۔ روتے روتے بی بی کی پیشانی پائٹی پہ لگی، رو کر کہتی ہے مولا اسی لیے تو رو رہی، آپ نے ساری اولاد کا ہاتھ حسن کے ہاتھ میں دیا ہے، لیکن وہ دیکھو میرا عباس اکیلا رو رہا ہے، آپ نے عباس کا ہاتھ حسن کے ہاتھ میں نہیں دیا۔ فرمایا ام البنین امام میں ہوں، جو میں جانتا ہوں۔ یہ کہا اور اشارہ کر کے کہا عباس میرے قریب آ، اور روتا ہوا عباس قریب آیا، اور روتے ہوئے علی نے فرمایا حسین حسین ذرا تو بھی میرے قریب آ۔ جب زہرا کا چھوٹا بیٹا قریب آیا، فرمایا حسین ذرا اپنا ہاتھ بڑھا، رونے والوں اگر دارو حسین نے ہاتھ بڑھایا، فرمایا عباس تو بھی ہاتھ بڑھا۔ جیسے ہی عباس نے ہاتھ بڑھایا، علی نے حسین کا ہاتھ تھام کر عباس کے ہاتھ میں دیا۔ جیسے ہاتھ دیا، بی بی ام البنین تڑپ کر عباس کے ہاتھ پر گری، ہاتھ ہٹا کر کہتی ہے مولا ہمیشہ غلام سرداروں کے حوالے کیا۔ مجھے عباس سے پانا لینے دے، عباس کر بنا دے، میرے ذلیل کو اکیلے نہ چھوڑ دے۔ بڑا ناز تھا بی بی عمر بنی کو عباس پر، بڑا فخر تھا، بڑا ناز تھا۔ یہی وجہ ہے جب بشیر بن جذعہ نے مدینے میں آ کر منادی کرتے ہوئے کہا تھا، مدینے والوں مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا، بنی ہاشم کے گھرانے اجڑ گئے، روضہ رسول کا دراز بجھ گیا، تمہارا سردار کربلا میں مارا گیا، جب کہانا حسین مارا گیا۔ یہی بی بی عمر بنی مرکز وفا کا نقطہ دروازے پر آئی، حضرت عباس کے بیٹے کو باہر بھیجا، چھوٹے بیٹے کہا جاؤ جا کر اس منادی کو ملا دینے والے کو بلا کے لے جاؤ۔ جب یہ دروازے پر آیا، بی بی آواز دے کر کہتی ہے منادی کیا ملا دے رہا ہے؟ کہتے ہیں بی بی کربلا میں حسین مارا گیا۔ کہا اتنا مجھے بتا، جب حسین مارا جا رہا تھا، عباس کہاں تھا؟ مرحبا مرحبا حضرت عمر اللہ، جب کربلا میں بطول کا بیٹا مارا جا رہا تھا تو عباس کہاں تھا؟ یہ طرف کر کہتے ہیں بی بی آپ، فرمایا میں مولا علی کا حرم عمر بنین ہوں، عباس کی ماں ہوں، عباس کہاں تھا؟ یہ کہتا ہے بی بی عباس پہلے مارا گیا، جب کہانا مارا گیا، یہ جب کہانا پہلے مارا گیا۔ بی بی کہتے ہیں بچوں یہ آنے والے بچوں کو بٹھا دے، مسائل پڑھا جا رہا ہے، سترہ بی بی کو چون کر دو بچہ بلے اسے بٹھا دے۔ جب کہانا عباس مارا گیا، بی بی آواز دے کر کہتی
دیا الحمدللہ. لیکن منادی مجھے یہ تو بتا کہ عباس پر کس دشمن کا بار بار گھر ہوا جب عباس مارا گیا؟ وہ کہتی ہے بی بی عباس کے سر پر گرد لگا یا پچھلے نام ہے گرد لگا. بی بی کہتی ہے غلط, میرے دودھ کی توہین نہ کرو.
معلوم کرنے کے بعد عمر بن شاد نے روتے بھی جاؤ جو جو دعائیں ہیں دعائیں بھی مانگتے جاؤ تھکنا نہیں ظاہر اللہ سے دو باتیں کرنا عشق کبھی تھکا نہیں کرتا جب حاضی کے دونوں باتوں کٹ گئے اللہ اکبر ابن شاد آواز دے کر کہتے ہیں شامیوں کوفیوں جس جس نے علی سے ٹکرا لینا ہو علی کے بیٹے عباس سے ٹکرا لے لو اس کے بعد ہم سلامت نہیں ہے یکم تیر سے میزے ٹوٹے سات تیر ذاکر مولوی خطیب پر تھے ایک آنکھ میں تیر تھا ایک آنکھ میں خون تھا مولا عباس کے پرچم کی قسم ہے تاریخ سے ثابت ہے سات تیر جناب عباس کی دونوں آنکھوں میں لگے میں نے پڑھ دیا آپ نے سن لیا امام کی گودی سے ہٹا دیا امام نے پھر اٹھایا پھر گودی میں رکھا عباس نے پھر اٹھا دیا عباس تیری وفا پہ قربان امام نے پھر اٹھایا جب غازی نے چاہ کے سر ہٹائے فرماتے کیوں عباس مظلوم بھائی کی گودی میں سر اٹھنے کا وعدہ نہیں سنو گے غازی کا جواب طرف کر کہتے ہیں مولا میں تو تیری قمیض کا بیٹا ہوں مولا کچھ کہنا ہے ہاں مولا میرا ناشا اٹھا کر خیمے نہ لے جانا جب سکینہ کہے گی چچا پانی تو میں جواب نہیں دے سکوں گا انہوں نے کوئی بات سمجھنے والوں جب جناب عباس یہ کہہ چکے کہا مولا غلام ہوں بابا نے آپ کا ہاتھ میرے ہاتھ میں دیا تھا ایک میں عرض کر رہا ہوں ہو سکے تو پوری کر دینا نہ ہو سکے تو آپ امام ہیں مولا اگر ہو سکے مولا اگر ہو سکے بجائے خیمے میں لاشا لے جانے کی میرا لاشا اٹھا کر عمر نے ساتھ پہ دے دوں امام فرماتے کیوں عباس تیرا لاشا کے ساتھ پہ کیوں دوں کہا مولا میں نہ تیرا غلام ہوں ابن سعد سے کہنا عباس کہہ رہا تھا جتنے